الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامة. بلى قادرين على أن نسوي بنانة. بل يريد الإنسان ليفجر أمامة. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر. كلا لا وذر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيرة. صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. سورة قیامة کی آیتیں شروع کی آیتیں 1 سے 15 تک ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی. ان کا ترجمہ یہ ہے، میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی، قسم کھاتا ہوں اس نفس کی جو ملامت کرنے والا ہے. کیا انسان یہ خیال کرتا ہے کہ ہم اس کی ہڈیوں کو ہرگز جمع نہ کریں گے؟ بے شک ہم ضرور جمع کریں گے. ہم اس پر قادر ہیں کہ اس کے انگلیوں کے پور پر درست کریں. بلکہ انکار یہ غرض ہے کہ انسان یوں چاہتا ہے کہ فسق و فجور کرتا ہی رہے. دریافت پوچھتا انسان کہ قیامت کب آئے گی، قیامت دن کب ہوگا؟ ہاں، جس دن آنکھیں حیرت زدہ ہو جائیں گی، چاند بے نور ہو جائے گا، سورج چاند ملا دیے جائیں گے. اس روز انسان یہ کہے گا کہ میں بھاگ کر کہاں جاؤں؟ کوئی نہیں، کہیں بچاؤ نہیں، صرف تیرے رب کے پاس رجوع ٹھکانا ہوگا. اس دن انسان کو اس کے تمام اگلے پچھلے اعمال سے آگاہ کر دیا جائے گا. بلکہ انسان خود اپنے نفس کے خلاف دلیل نفسو بلیل انسان والا نفسی بصیرہ، خود اپنے نفس پر خود جاننے والا ہے. خود اپنے نفس کے خلاف دل چاہے وہ کتنے بہانے پیش کرے. گزشتہ مجلس میں بتایا گیا تھا کہ نفس امارہ، تو نفس اصل میں تو نفس امارہ ہوتا ہے جب وہ ایمان قبول کرتا ہے، تو جب اس سے نافرمانی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی، دین میں کوتاہی ہوتی ہیں، تو نفس ملامت کرتا ہے، تو نفس لوامہ بن جاتا ہے. تو یہاں جو ہے پہلے تو قیامت کی قسم کھائی گئی ہے. قیام تو اللہ تعالیٰ کسی چیز کی انسان کو شریعت میں فرما گیا کہ جو ہے سوائے اللہ کی کسی کو نہ کھا جائے، بلے تو قسم نہیں کھانا ہے. قسم کھانے کا مطلب کہ اس کو بطور گواہ کے پیش کرنا ہے. بہت سے لوگ قسمیں کھاتے ہیں بار بار، قسمیں نہیں کھانا چاہیے. سچے آدمی قسم کھانے کی کیا ضرورت ہے؟ جھوٹا آدمی قسمیں کھا رہا تھا مال بہت بڑا گناہ مول لیتا ہے، جھوٹی قسمیں بہت بڑی گناہ. تو یہاں اللہ تعالیٰ جو بھی قسمیں کھائیں اس کو بطور گواہ کی، بطور دلیل کی، بطور شہادت کے پیش کی، میں قیامت کی قسم کھاتا ہوں. وہ خود اتنا واضح ہے، اتنا جو ہے یقینی ہے کہ اس کو بتا پیش کیا جا رہا ہے کہ قیامت ضرور آخری رہے گی. میں اس کی اولا اقسمو بنفس اللوامہ، نفس اللوامہ اس کے اندر تمہارے اندر ایک نفس ہے، تم جب برائی کرتے ہو تو تم کو ٹوکتا ہے. ارے تم نے برائی کی، تم نے غلطی کی، تم نے فسق کیا، تم نے فجور کیا، ہے نا؟ یہ پہلے سے نفس ہمارا تھا، یہاں پر اب ایمان قبول کیا ہے، اس کو معلوم ہو گیا کہ جو ہے یہ اللہ کی فرما برداری، اللہ کی نافرمانی. تو یہاں اس کو دلیل بنا کے پیش کیا گیا ہے کہ جو ہے قیامت دن ضرور آنا چاہیے. یہ اندر جو کھٹک ہو رہی ہے انسان کو، انسان جب غلط کام کرتا ہے تو جو کھٹک محسوس ہوتی ہے اس کو، تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے نیک اعمال پر اس کو انعام دیا جائے، اس کو جزا دی جائے، برے عمل پر اس کو سزا دی جائے، برے عمل پر سزا دی جائے، اس لیے کھٹک انسان کے اندر ہے. تو یہ نفس جو ہے انسان کا. نفس ہمارا، نفس ہمارا، اب نفس لمحہ باغ، تو یہ اس کی صرف حالتیں ہیں. نفس کی نفس تو ایک ہی ہے لیکن حالتیں الگ الگ ہیں.
تو نفس کا تزکیہ ہونا ہے. یہ نفس انسانی ہے جو شعور ادراک کون ہے, شعور ادراک کرنے والا, انتخاب امتیاز کرنے والا, فیصلہ کرنے والا, عمل کرنے والا ہے, کون ہے؟ یہ تو نفس ہے. اسی کے سدھرنے سنورنے خراب ہونے بگڑنے پر انسان کی ساری فلاح کا دار و مدار ہے. قد افلح من زکا, سورۃ الشر نے فرمایا گیا بھیجک کامیاب ہو گیا وہ جو نفس کو سنوارا, وقد خاب من دسہ, برباد ہو گیا, ناکام ہو گیا جو اس کو برائی میں دبا دیا. کل جیسے بات آئی تھی روح و نفس کے متعلق علماء کی 1000 اقوال ہیں. قاضی ثناء اللہ صاحب پانی پتی تفسیر وزیر فرماتے ہیں روح کی 2 قسمیں, علوی اور سفلی. روح علوی عالم امر کی چیز ہے, جسے قرآن نے ارشاد فرمایا ہے روح میرے رب بھی, کہ روح میرے رب کے حکم سے ہے. اوپر سے نیچے 5 درجات میں محسوس کی جاتی, قلب, روح, سر, خفی, اخفا. روح سفلی وہ بخار لطیف ہے جو روح کی 2 قسمیں ہیں اصلی طور پر, بنیادی طور پر ایک علوی اور سفلی. علوی کے جو ہے 5 جو ہے درجات. اب روح سفلی وہ لطیف بخار ہے, وہ بخار لطیف جو بدن انسانی کے عناصر اربا سے, عناصر اربا انسان کا جسم بنا, آگ, پانی, مٹی, ہوا سے جو بخار لطیف پیدا ہوتا ہے وہ روح سفلی, اس کو نفس کہا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس روح سفلی کو جسے نفس کہا جاتا ہے روح علوی کا آئینہ بنایا ہے. روح علوی تو اوپر ہے, اس کا آئینہ کیا ہے؟ یہ جس طرح آئینہ جب آفتاب کے مقابل کیا جاتا ہے تو آفتاب بہت دور کے باوجود بھی آفتاب کا عکس آ جاتا ہے, روشنی کی وجہ سے وہ بھی آفتاب کی طرح چمک اٹھتا ہے, آفتاب کی حرارت سے کدھر رہ جاتی. اگر آپ یہاں آئینہ لے کر ٹھہری ہیں, سورج ہے, سورج کی سورج بھی آ جائے گا, سورج کی روشنی بھی آ جائے گی, سورج کی حرارت بھی آ جائے گی. جو اتنی کبھی جو ہے اس کو اگر مرکوز کیا جائے اس کی حرارت کو تو جلا بھی سکتی ہو, جو کپڑوں کو جلا سکتی. ایمان لا کر اخلاص حسین کی فطرت سے شریعت کی اتباع کرتے ہوئے کرنا, ہوا نفس کو شرک کے ڈھانے ڈالنا, یہی اسلامی تصوف کا خلاصہ اور لبی لباب ہے. ایمان اور اتباع سے پہلے نفس کی جو کیفیت ہوتی ہے وہ نفس سے ہمارا. ایمان لا کر شریعت کی اتباع کرنے پر نفس میں جو کشمکش پیدا ہوتی ہے وہ ایسا نفس لوامہ ہے, جو ایسا نفس جو نفس لوامہ کہلاتا ہے. مجاہدات اور ریاضات کے بعد شریعت کے احکام پر دل و جان کی رغبت سے عمل پیرا ہوتا ہے تو اس کو نفس مطمئنہ کہتے ہیں. عام طور پر نفس نفس امارہ ہوتا ہے. تو امر کے معنی حکم, عامر حکم دینے والا, امار بہت حکم دینے والا. امارہ سے غیر مبالغہ ہے, اکثر و بیشتر نفس برائی کا ہی حکم دیتا ہے. کل آپ کے سامنے حضرت یوسف علیہ السلام کا قول جو ہے میں نے پیش کیا تھا, وما ابرئ نفسی ان نفس الامارۃ بالسوء ان ربی الا ما رحم ربی ان ربی غفور رحیم. میں اپنے نفس کو پاکستان ٹھہرا تھا, نفس تو برائی کا ہی حکم دیتا سوائے اس نفس کے جس پر میرا رب کا رحم ہو جائے, بے شک میرا رب بہت معاف کرنے والا اور رحم فرما والا ہے. نفس ہمارا سرکش گھوڑے کی طرح سہوب سے جانا پڑتا ہے, تب کہیں شائستہ اور سواری قابل ہوتا ہے. یوں چھوڑنے پر اپنے سوار کو گرا کر کب ہلا کرے معلوم نہیں. نفس امارہ ہی اللہ کے راستے کا سب سے بڑا روڑا ہے. بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا, یا رب دلنی اقرب ترک الیک. بہت بڑے ولی ہیں بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ, پوچھا اللہ مجھے سب سے قریب راستہ مجھے بتا دے. یا بایزید دا نفس کو تال, اب اس کو چھوڑ دیا آ جا بس, یہ تو تیرا روڑا اٹکاڑا ہوا. جو چیز حائل ہے یہ تو نفسی حائل ہے اور کچھ بھی نہیں. دے نفس چھوڑ دے اپنے نفس کو, بتا لا چلا جا, یہ سب سے قریب راستہ ہے. میاں نے عاشق معشوق ہی چھائل نیز, تو خود حجاب خودی حافظ از میاں برقیز. عاشق میں کیا ہے, کچھ حجاب نہیں, صرف جو حجاب ہے تو خود ہی تمہاری جو ہے نفسی ہمارا, اس کو اٹھا دو آ جاؤ. عاشق معشوق کے درمیان کوئی چیز حائل نہیں, اگر ہے تو حجاب خود ہی نفس کا مارا کا جاوے, حافظ کو درمیان سے اٹھا دو اللہ سے واصل ہو جاؤ گے. نفس سے ہمارا سب سے بڑا ہمارا دشمن ہے. چلے پہلی بات آئی تھی آپ کے سامنے کہ 2 ہمارے دشمن ہیں, ایک شیطان ابلیس, دوسرا نفس ہمارا.
چنانچہ اللہ کے رسول نے فرمایا آدھا ادو کے اللہ بین جانب ہے، تیرا سب بڑا دشمن وہی ہے، تیرا جنب سے تیرے دونوں پہلوؤں کے درمیان، یہ ابن عباس سے حدیث روایت کی بحقی کی روایت ہے. بہت مجاہدوں کے بعد یہ نفس لوامہ بنتا ہے، برے کاموں پر انسان کو ملامت کرنے والا، ٹوکنے والا بنتا ہے، نیک کاموں کی تقصیر پر انسان کو سرزنش کرنے والا بنتا ہے، یعنی ملامت کرنے والا، لائم، ملامت کرنے والا، لوامہ، وہ بھی مبالغہ سے باہر. نفس بار بار زنش کر کے جب سکون، ملامت سے آزاد اور حکم سکون اطمینان حاصل کرتا ہے تو اس کو نفس مطمئن کا خطاب ملتا ہے. اللہ کی طرف سے ارشاد ہوتا ہے یا ایہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. اے نفس مطمئنہ تو ایشان سے طرف کی طرف چل کہ تو اس سے راضی ہے، وہ تجھ سے راضی ہے، براس اللہ کا خطاب ہے، تو میرے خاص بندوں میں شامل ہو جا اور میری بیش میں داخل ہو جا. تزکیہ شروع ہوتا ہے ایمان کے اقرار سے. تزکیہ کا لفظ بار بار آپ کے سامنے آ رہا ہے. تزکیہ شروع ہوتا ہے کس سے؟ ایمان سے. عقائد و افکار کی اصلاح تزکیہ کی بنیاد ہے. اس طرح بھی غفلت اور بے اعتنائی کی جائے نہیں بڑھی جا سکتی. آخرت کی نجات اور کمیں بھی تو صحیح ایمان پر، تو ایمان پر ہی موقف ہے. بعض لوگ تزکیہ معاملے میں چند اشغال، چند اذکار پر جو ہے توجہ کرتے ہیں اور عقائد اور افکار سے نظر صرف نظر کر جاتے ہیں، جس کی وجہ سے راستہ چلنے والوں سے عجیب غریب حرکتیں ظاہر ہونے لگتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے صاف فرما دیا وَمَن طَغَى وَحَسَنَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا وَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى، جو بھی حد سے بڑھ گیا، اس نے دنیا کو ترجیح دی تو جہنم اس کا ٹھکانا ہو گیا. وَمَن خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ، جو اپنے رب کے سامنے کھڑے اسے ڈرا، وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، اپنے نفس کو خواہشات سے روکا، دیکھیے وہی جنت ہی الماوا، نفس کو خواہشات سے جب روکے گا خواہشات کو تو اس کا ٹھکانا جنت ہوگی. تزکیہ نفس کوئی معمہ نہیں ہے بلکہ اللہ رسول کی لائی ہوئی شریعت پر پوری طرح اخلاص سے عمل کرنا اور اپنی خواہشات نفس کو شریعت کے تابع کرنا ہے. من عبداللہ بن عمر قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یومن احدکم حتی یکون احواؤ تبا لما جیت بھی. اور کیا شریف سننا، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا تم کوئی ایمان والا ہو ہی نہیں سکتا جب تک اس کی خواہشات نفس میری لائیو شریف کے تابع ہو جائے. تزکیہ نفس اپنی خواہشات اور اپنی ہر حرکت سکون کو سنت نبی کے مطابق بنانا ہے. خلاف پیغمبر ہر کسی راہ گزید، ہرگز نہ بمنزل خواہد رسید. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے خلاف کوئی چلے گا تو ہرگز منزل مقصود نہیں پہنچ سکے گا. مپندار سعدی کے راہ صفا تواں رفت جس پہ مصطفیٰ، سعدی ہرگز گمان نہ کرو کہ راہ صفا
وسلم کی پروی کے بغیر ہرگز طے نہیں ہوگی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد تزکیے کا فریضہ آپ کے نائبین علماء ربانی کی ذمہ داری ہے, ان کا فریضہ ہے. اس سے ان سے تعلق و ربط کے بغیر تزکیے نفس ناممکن ہے. یا رب آیت راہ راہ تنہا مرو, بے قلاوز اندری سہرا مرو, راستے راہ سلوک چلنے کے لیے ساتھی چاہیے. اس جنگل میں بیر راہ بھر کے مت چلو, بے رفیق ہر کے شد در رہے عشق, عمر بگزش و نشد آگائش, بغیر رفیق جو بھی راہ میں چلا وہ عمر چلی گئی, اس سے واقف ہی نہ ہو سکا. تو راستہ کیا ہے؟ نفس امارہ کو شدید کی تابع بنانا ہے, بنا کر جو ہے کامیابی تو ہماری اسی میں اللہ نے رکھی ہے, ورنہ تباہ صرف تباہی خسران. اس جگہ دوسری جگہ یہاں آیا ہے خسران جو ہے اللہ تعالیٰ فرمایا اے الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ کے اکثر اور مخلص کی صحبت میں رہو. مخلص کون ہے؟ یہ اللہ والے مخلصین وہی ہیں جو اللہ والے. اس لیے فرمایا وَاتَّبِعِ سورہ لقمان کے اندر فرمایا گیا وَاتَّبِعِ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ, اس کی راہ جو میری طرف رجوع کیا. تو نفس امارہ کو شریعت کے تابع بنانا, اور اللہ کے رسول مرتبہ پوچھتے ہیں تمہارا سب سے بڑا دشمن تم جانتے ہو کون ہے, جس کو تم کھلاؤ پلاؤ ہوں تم کو جو ہے ہلاک کر دے, کون ہے اللہ کے رسول؟ تو تمہارا نفس ہے, تمہارا نفس ہے جو تمہارے دونوں پہلو کے درمیان ہے. تو اللہ تبارک تعالیٰ مجھے آپ سب لوگوں کو جو ہے یہ نفس امارہ کو سمجھنے اور پھر جو ہے اس کا تزکیہ کرانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, والسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.